تیسری خبر کی تفصیل اس طرح ہے کہ پیر لگنے کے معمولی واقعے کو لے کر پیٹ میں چاقو گھوپنے کا ایک واقعہ آج شہر کے محلہ کورتوا میں پیش آیا۔ ذرائع نے بتایا کہ موتی مسجد کے قریب عشاء کی نماز کے بعد حسن نامی نوجوان نے نثار نامی نوجوان کے پیٹ میں 3 مرتبہ چاقو گھونپ دی۔ واقعے کی اطلاع پاتے ہی صدر بازار پی ایس آئی امیش کامبلے مقام واردات پہنچے اور زخمی کو فوراً ریمس ہسپتال میں داخل کرایا۔ کچھ ہی دیر بعد ملزم حسن کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ ڈی ایس پی ایس بی پاٹل نے ریمس میڈیکل اسپتال پہنچ کر زخمی نثار کا معائنہ کیا، جہاں پر ڈاکٹروں نے بتایا کہ نثار کی حالت اب خطرے سے باہر ہے۔ ایک مقامی فرد نے بتایا کہ عشاء کی نماز میں پیر لگنے سے حسن برہم ہوا اور بعد نماز مسجد کے باہر یہ واقعہ پیش آیا۔